وہ فصلِ گلد سے اندیشہِ زبان تھا خدا کرے میری عرضِ پاک پہ اترے وہ فصلِ گلد جسے اندیشہِ زبان تھا یہاں جو خون کھلے وہ کھلا رہے صدیوں یہاں فضا کو بھی گزرنے کی بجا پاکستان اسلام اتنی سوکھے کا پاکستان ایک تو اسلامی جمہوریہ پاکستان ٹھیک ہے اساں وٹ اکثر نعرو لگا تو آہے تے پاکستان کا مطلب کیا خبر آئے جدی نعرو لگا تو پاکستان کا مطلب کیا ہے انہاں جواب کیا ہوں گا ٹھیک ہے مطلب یہ میں ثابت ہو کہ پاکستان جو ہے وہ اسلامی ملک ہے ٹھیک ہے یہ اچھے پانی رہن کے ہوئی طرح کر مائسٹیٹ دعوت انڈسٹری شاہ محمد تیز تبو دے کہہ شاہ تک ہیں شاہ محمد گاڑی تو جائے ہوں اللہ رب العزت حضرت ਆਜ਼ਾਦ ਸਿੱਖ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕੌਮ ਦੀ
حيثيت تسعر ويوتا تاكدي أشي بيل جيتو جيل دي كتاسي بيل دي كتاسي أولا دي كتاسي أسي تا مكتے حلی پانجے ملک جو لانو روشن كتاسي حلی پانجے ملک جي جنڈے کے سر بلند تکتاسي أسي حلی ملک کے ترقی دیا رن میں ام ستا خدا خدا دی پاکستان حلی تو تکنجے حلی مجھے رکنجے حلی تو تکنجے حلی مجھے رکنجے कदे भी मां पाण के कपाए मैं जी आदो झुकी न तो सका खत्म चल लाल तई दुनिया भी खत्म थी सके थी पर न तारीख जे वरकन मां पाण के मां कदे भी मिटाए न तो सका पाकिस्तान ये नारो वाला ना खड़ा ¡Gandio, Lorio, basta!